بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله. يا رسول الله تیرے چاہنے والوں کی خیر، سب غلاموں کا بھلا ہو، سب کریں طیبہ کی سیر. میں محمد ممتاز حسین قادری رضوی الطاری نے نہ صدر کو رحم کی اپیل کی تھی نہ کی ہے اور نہ ہی کبھی صدر پاکستان سے رحم کی اپیل کروں گا. میں اس کو خلاف شریعت سمجھتا ہوں. اس معاملے میں میرا وہی موقف ہے جو وکلاء ناموس رسالت، علماء حق، خصوصاً شیخ الحدیث حضرت علامہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب، حضرت علامہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب، مفتی محمد حنیف قریشی قادی صاحب اور دیگر علماء حق کا ہے. غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے، یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے وہ پرواہ نہیں کرتے. ہم کو اللہ اور نبی سے پیار ہے، انشاءاللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا پار ہے. غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، ممتاز قادری ہر دم تیار ہے انشاءاللہ عز و جل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ نبی وارث.